فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ گم یہ مریض عربی زبان کے اندر میم را دع سے بننے والا ورڈ جہاں بھی آئے گا وہاں پر توازن کا بگڑا ہوا ہونا یہ پایا جائے گا لازمی پایا جائے گا صحت کے اندر کہیں بھی اعتدال بگڑتا ہے اس کو آپ مرض یا بیماری سے ہی تعبیر کرتے ہیں قرآن میں مریض کا جو لفظ آیا ہے فی قلوبی مرض وہ دلوں کی جسم کی بیماری کے لیے استعمال ہی نہیں ہوا ہے نہ ہی اس کے ساتھ جو شفا کا لفظ آیا ہے وہ آپ کو جسمانی طور پر شفا دینے کے لیے آیا ہے یہ تو وہ ذہنوں کے اندر وہ معاشروں کے اندر جو جراثیم اور برائیاں ہیں اس کو قرآن مرض کے لفظ سے تعبیر کرتا ہے جو بے اعتدالیاں ہو رہی ہیں معاشرے کے اندر وہ مرض ہیں جو ذہنوں کے اندر فخر اور تکبر کا جو ایک مرض بیٹھا ہوا ہے اس کے بارے میں قرآن مرض کا لفظ استعمال کرتا ہے اس کو ہم لوگوں نے جسمانی مریض بنا دیا اور آگے لکھا ہوا ہے او اعلیٰ سفر سین فا را سفیر کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں ہم لوگ سین فا را کے بنیادی معنی نقاب کشائی کے ہیں کسی چیز کو کھول دینا واضح کر دینا اچھا اس میں سفر اور فصر میں بھی فرق ہے سفر سے سفیر نکلتا ہے اور فصر سے تفسیر نکلتا ہے جو تفسیر قرآن ہوتی ہے سفر کا مطلب ہوتا ہے جو ظاہری حصہ ہو ظاہر کو کھول کے واضح کر دینا اور فصر کا مطلب ہوتا ہے جو چیز باطن ہو باطن کو کھول کے سامنے لے آنا اسی لیے آپ تفسیر کہتے ہیں قرآن کی کہ قرآن کے لفظوں کے باطن میں جو معنی ہے وہ لوگوں کے سامنے آیا کرنا یہ تفسیر کہلاتا ہے اور سفیر کا مطلب ہوتا ہے جو ظاہری حصہ ہو وہ کھول کے سامنے لے آنا سفر میں کسی چیز کا روشن ہونا واضح ہونا یہ لازم ہوتا ہے مسافر کہتا ہے کس کو ہیں جس کے لیے راہیں کھلتی رہتی ہیں اور اس کے سامنے چیزیں آیا ہوتی رہتی ہیں اس کو مسافر کہتے ہیں اسی لیے سفر کا لفظ ٹریولنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے دو جو ملک ہیں ان کے درمیان میں چیزوں کو کھول کے واضح کرنے والا وہ سفیر کہلاتا ہے اس کو سفیر کہتے ہیں قرآن میں ایک مقام پہ آیا ہے وہ صبح اصفر صبح کا روشن ہو جانا تو آپ سمجھ لیں سین فا روا کے بنیادی معنی میں کسی چیز کا روشن ہو جانا کسی چیز کا واضح اور کھل کر لوگوں کے سامنے آ جانا یہ اس کے اندر موجود ہوتا ہے او علی سفر اس کے بہت سارے معنی کیے ہیں ریشنل ترجمہ کرنے والوں نے کبھی اس کا ترجمہ سفیر کتاب کو بھی کہتے ہیں سفارہ بڑی کتاب کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ سورہ ابس کے اندر بھی آیا نا بی عیدی سفرہ کرامم برارہ تو کتاب کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے سفارہ مصور جھاڑو کو کہتے ہیں صفائی فائی کرنے کے لیے میں اس کے معنی کو کھول کے بیٹھا تھا اور غور کر رہا تھا کہ مریض کے ساتھ سفر کا لفظ کیوں نہ آیا گیا ہے کیونکہ مرض تو بے اعتدالی کے لیے استعمال ہوتا ہے ذہنوں کی آلودگی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو اس کے ساتھ او اعلیٰ سفر کا استعمال کیوں کیا گیا تو لغت کے اندر میں نے جب اس کا جائزہ لیا ہے تو سفر اور جس کی جمع اسفار آتی ہے مغرب کے بعد سورج غروب ہونے کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا تھوڑی سی روشنی برقرار رہتی ہے سفیدی برقرار رہتی ہے تو سورج کی غروب ہونے کے بعد جو سفیدی جو برقرار رہتی ہے نا اس کو بھی عربی زبان میں سفر کہتے ہیں اب آپ ذرا اس کے گہرائی میں جا کے جائزہ لینا شروع کریں وہ جو روشنی بکرار رہتی ہے اس میں چیزیں اتنی واضح نہیں ہوتی ہیں بلر ہوتی ہیں آپ دیکھیں روشنی آپ کی آنکھوں کی جو طاقت ہے نا دیکھنے کی وہ تھوڑی سی مان پڑنا شروع ہو جائے گی ہلکی ہلکی چیزیں بلر نظر آنا شروع ہو جائیں گی اس روشنی تو ہے لیکن کیفیات واضح نہیں ہو رہی ہیں تاریکی اس کے اندر شامل ہے کہیں نہ کہیں اور تاریکی کا غلبہ ہوتا ہے اب آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کہاں اشارہ کر رہا ہے تم میں سے جس کے اندر بے اعتدالی والا معاملہ موجود ہے یا ابھی اس کے سامنے چیزیں دھندلی ہیں کیفیات واضح نہیں ہے کہیں نہ کہیں تاریخی اس پہ غالب ہے کہیں نہ کہیں وہ کچھ روشنی پر تو ہے لیکن تاریخی کا غلبہ اس کے پر موجود ہے دتم بن ایام نہیں یہ استثناء کی بات نہیں ہے یہ تو سارے کے سارے شامل ہیں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کے اندر تو اعتدال سے پھر جانا غیر معترض ہونا یہ موجود ہوتا ہے کہیں نہ کہیں ہمارے اندر کچھ ایسی کیفیات ہوتی ہیں جو واضح نہیں ہو رہی ہوتی ہیں چیزیں نزل تو آ رہی ہوتی ہیں پہچان میں نہیں آ رہی ہوتی ہیں کیفیات واضح نہیں ہوتی ہیں روشنی کہیں کہیں موجود ہوتی ہے لیکن تاریخی کا غلبہ ہوتا ہے یہ ہر معاشرے کے اندر ہر انسان کے انفرادی لیول پر بھی اور اجتماعی لیول پر بھی یہ معاملہ موجود ہوتا ہے تو یہ سارے کے سارے اس کے اندر شامل اس میں استثنا موجود نہیں تھا آگے لکھا ہوا ہے فا تو اب تمہارا کام کیا ہے تمہیں ایسا بھی معاملہ ہوگا تمہارے اندر کہ تم میں کہیں نہ کہیں بے اعتدالی موجود ہوگی کہیں نہ کہیں کیفیات تمہارے سامنے واضح نہیں ہو رہی ہوں گی کہیں نہ کہیں تاریخی کا غلبہ ہوگا تمہارے معاشروں کے اندر تمہاری زندگیوں کے اندر لیکن تمہارا کام یہ ہونا چاہیے عدت من ایام اخر آنے والے جو دورانیے ہیں ان سے اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے تیاری کا سامان تمہارا ہونا چاہیے قرآن تیاری کے سامان فراہم کرتا ہے آپ کو تاکہ آپ کا معاشرہ اس تاریکی کے اندر ڈوب نہ جائے اس بے اعتدالی کا شکار نہ ہو جائے اور اس کی وجہ سے آپ کی زندگی میں آپ کے معاشرے کے اندر وہ بگاڑ نہ پیدا ہو جائے جو قرآن آپ کو صحیح رکھنے کا حکم فرما رہا ہے